इरहा की हालत इस वाक़ये के बाद काफ़ी ख़राब हो गई थी। इसका दिल हर शय से उचाट हो गया था। अपने डैड के बहुत कहने पर भी वो कॉलेज नहीं गई थी। इसके लिए तो जैसे अब ज़िंदगी ही रुक गई थी। इसकी हालत देखते हुए इसके वालिदैन ने इसके लिए रिश्ते देखना शुरू कर दिए। वो पहले भी इसकी पढ़ाई की वजह से रुके हुए थे। इरहा बेटा, आपका रिश्ता तय कर दिया है। आपके बाबा ने बहुत ही नेक, शरीफ और सादतमंद लड़का है। सादा से लोग हैं, तुम्हारे बाबा को काफ़ी पसंद आया है। ये रिश्ता उन्होंने हाँ कर दी है। अगले जुम्मे को आपका निकाह है बेटा। इसकी माँ ने इसके सर पर बम फोड़ा था। अभी तो इसके दिल के जख्म ताज़ा दम थे कि इसके घर वालों ने इतनी जल्दी इसे किसी और को सौंपने का फैसला कर दिया था। इसका दिमाग इसे कह रहा था कि भूल जाए इस बेवफा को, मगर दिल आज भी इसी के नाम की माला जप रहा था। वक्त पर लगा कर उड़ गया था। आज इसका निकाह था और इसे लग रहा था इसका दिल किसी भी वक्त रुक जाएगा। वो किसी और की दुल्हन बनी बैठी थी। ये सोच ही इसकी जान निकाल रही थी। निकाह का वक्त हुआ तो इरहा को लगा अगर इसने इकरार किया तो इसका दिल यहीं पर रुक जाएगा। अपने बाबा के हाथ अपने कंधे पर महसूस करते इरहा की आंखों से आंसू टूट कर गालों पर बहने लगे। धुंधली आंखों और गायब दिमागी के साथ इसने सर हिलाया था। जब रुखसती का वक्त आया तो वो फूट फूट कर रो दी। न जाने ये रोना रुखसती का था या किसी और चीज का था। वो खुद भी नहीं समझ पा रही थी। वो दुल्हन बनी गाड़ी में बैठी अपनी सिसकियां दबाने की कोशिश कर रही थी। गाड़ी रुकी तो इसे किसी ने गाड़ी से निकाला। इरहा ने यूं ही एक नजर उठाकर सामने देखा तो इसकी निगाहें साख्त हो गई। अपनी आंखों के सामने खान पैलेस की आलीशान इमारत देखकर वो साख्त रह गई। इसे सामने नजर आता मंजर अपना वहम मालूम हुआ था। ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है? ये यकीनन इसका ख्वाब था। तभी गाड़ी की फ्रंट सीट का दरवाजा खोलकर इरहाम खानजादा नहायत ही शान से गाड़ी से निकलकर इसके मुकाबिल आया था। अपने मुकाबले इस शानदार शख्स को खड़ा पाकर इरहा को हर शय साख्त होती महसूस हुई। वो सिर्फ साख्त अंदाज में इस मर्द को देखने लगी जो कब कैसे इसके दिल का मकीन बना इसे खबर ही ना हुई थी। वो बिना पलके झपकाए इसे देख रही थी। इसे डर था कि अगर इसने पलक झपकी तो सामने का मंजर गायब हो जाएगा। इरहाम खानजादा ने चंद कदमों का फासला तय करते हुए बुद्ध बनी खड़ी इरहा को अपनी गोद में उठाया और इसे लिए अंदर की जानब कदम बढ़ाए थे। इस अचानक इफ्तिताह पर इरहा बेख्तियार होश में आई। खुद को इरहाम खानज़ादा की बाहों में पाकर वो बौखला गई थी, इस हकीकत का इदराक करते हुए कि ये सब कोई ख्वाबो ख्याल नहीं बल्कि हकीकत है। इरहा हवास भागता हुई थी। छोरे छोरे मुझे, ये आप क्या कर रहे हैं? मैं शादीशुदा हूँ। आपकी हिम्मत कैसे हुई मुझे इस तरह यहाँ लाने की और मुझे हाथ लगाने की? मैं कहती हूँ नीचे उतारे मुझे, मैं किसी और की अमानत हूँ। इरहा को लग रहा था कि यकीनन ये शख्स इसे अगवा कर चुका है। इसकी बारात, इसका ससुराल, इसका शौहर सब न जाने कहाँ थे। वो इस वक्त एक गैर महरम की तहवील में थी। भले ही वो शख्स इसके दिल का मकीन था, मगर अब किसी और का हक था। लिटिल गर्ल, पुरसकून रहो, तुम इस वक्त इसी की बाहों में हो जिसको खुद को अपनी अमानत समझ रही हो। इरहम खानजादा ने चलते चलते इसकी मज़ाहमत पर अपनी नीली आंखों से इसे घूरते हुए जो मैनी लहजा इख्तियार किया तो इरहा इसकी बात पर उलझ कर इसे देखने लगी। क्या मतलब? वो बेसाख्ता पूछ बैठी। मतलब ये है कि मैं ही तुम्हारा वो शोहर हूँ जिसके साथ तुम रुखसत होकर आई हो। निकाह के वक्त दिमाग कहाँ था तुम्हारा? इरहाम खानजादा ने इरहा के सर पर बम फोड़ा था। इसका निकाह इरहाम खानजादा से ही हुआ था। इसने अपने ज़हन पर जोर देते हुए निकाह के लम्हात याद करने चाहे, मगर इस वक्त अपने सदमे में थी, इसे याद नहीं था कि काजी साहब ने क्या कहा। इसने तो बस अपने के हिलाने पर सर इकरार में हिलाया था। ये सुनते ही इसकी मज़ाहमत दम तोड़ गई कि वो दिलबर ही इसका महरम है। इरहाम खानज़ादा इसे लिए अपने आलीशान से कमरे में दाखिल हुआ था। ऐसा कैसे हो सकता है? वो तो कोई आम सा शख्स था, कोई शरीफ इंसान। आप कैसे हो सकते हैं? इरहाम इसे बेड पर लिटाते इसके दाएं बाएं हाथ जमा कर इस पर झुका तो इरहाम ने थूक निगलते हुए अपने वालदा की अल्फाज याद करते हुए अपनी उलझन का इजहार किया। तुम्हारा क्या मतलब है? मैं शरीफ नहीं हूँ? इरहाम मजीद इस पर झुकते हुए खूंखार निगाहों से इसे देखने लगा। इसकी खूबसूरत आंखें अपने इतने करीब देखकर इरहा अपनी सांस रोक गई थी। मुकाबिल की जानलेवा खुशबू इसे अपने हसार में जकड़ने लगी थी। जवाब दो इरहा, क्या मैं शरीफ नहीं लगता? तुम्हें ऐसी कौन सी बदमाशी की है तुम्हारे साथ जो मैं तुम्हें शरीफ नहीं लगता? मुकाबिल की गर्म सांसें अपने चेहरे पर पड़ती महसूस करके इरहा ने धड़कनें बेतरतीब हुई थी। मगर इसके सवाल पर इरहा के आगे कुछ दिनों पहले का मंजर वज़ा हुआ था। इसके चेहरे पर खौफ ज़ाहिर हुआ था। वो हकीकत जो इस दिल अजीज शख्स को अपने महरम के रूप में देखकर चंद लम्हे के लिए इस ज़हन से निकल गई थी। इस शख्स का सफाक रूप याद आते ही वो खौफ से कांप उठी थी।
اس سے بھی زیادہ خطرناک یہ تھا کہ وہ اب اس شفاق انسان کی دسترس میں ہے۔ اس کی آنکھوں کا اچانک بدل جانا ارحام خانزادہ نے بغور دیکھا۔ اسے خوفزدہ دیکھتے ہوئے وہ پیچھے ہٹ گیا تھا۔ چینج کر کے سو جاؤ، مجھے کچھ ضروری کام ہے، ارحام اچانک سرد لہجے میں کہتے ہوئے دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ وہ رات کو کمرے میں آیا تو ایک نظر اپنے بیڈ پر سکری سمیٹی سادہ سی لباس میں ملبوس ارہا پر ڈال کر وہ واش روم کی جانب بھر گیا۔ چینج کر کے وہ بلیک ہوڈی اور ٹراؤزر میں ملبوس پھر سے دروازہ کھول کر باہر نکل گیا تھا۔ زور سے دروازہ بند ہونے کی آواز پر ارہا کی آنکھیں کھلی تھی۔ اس نے ارد گرد نظر دوڑائی تو خود کو ارحام خانزادہ کے کمرے میں اکیلا پایا۔ وہ شاید باہر گیا تھا، مگر رات کے اس وقت اور وہ کمرے میں کب آیا تھا؟ ارہا نے ایک نظر سامنے ایک بجاتی گھڑی کو دیکھ کر سوچتے ہوئے بیڈ سے اترتے باہر کی جانب قدم بڑھائے تھے۔ وہ سیڑھیاں اترتی نیچے آئی تو نہ جانے کیوں اس کے قدم اس کمرے کی جانب بڑھے تھے جہاں اس نے ارحام خانزادہ کا اصلی روپ دیکھا تھا۔ ارحان نے کانپتے ہاتھوں سے اس کمرے کا دروازہ کھولا تو اسے خالی پا کر اس نے سانس بحال کی۔ وہ شاید اس وقت کہیں باہر گیا تھا۔ ارحا دھڑکتے دل کے ساتھ اب اس کے آفس روم میں داخل ہوئی تھی جہاں وہ سارا دن کام کرتا تھا۔ وہ اس روم کی ہر چیز کو بغور دیکھتی کمرے کی تلاشی لینے لگی۔ وہ ارحام خانزادہ کے بارے میں سب کچھ جاننا چاہتی تھی۔ آخر وہ کون تھا، کیا کام کرتا تھا، وہ یوں اتنی آسانی سے کیسے کسی کا قتل کر سکتا تھا۔ ہر جگہ دیکھتے ہوئے اس نے اوپر بنے ریک میں سے کچھ فائلز ملی تھی جن میں سے ایک کو کھولتے ہی ارحا کی آنکھوں کے سامنے زمین و آسمان گھومنے لگے تھے۔ وہ عالی شان مرد جس پر وہ دل ہاری تھی، وہ اس شہر کا سب سے بڑا گینگسٹر تھا، گناہوں کی دنیا کا بے تاج بادشاہ ارحام خانزادہ، جسے دنیا اس کی شفافیت اور بے رحمی کے لیے پہچانتی تھی۔ وہ بہت ہی پاورفل انسان تھا جس کی پاور کے آگے پولیس، میڈیا سب بے بس تھے۔ فائل میں اس کی تمام کالے کرتوتوں کی ثبوت تھے۔ ارحا ابھی خوفزدہ نگاہوں سے یہ سب دیکھ ہی رہی تھی کہ کسی نے اچانک پیچھے سے اسے اپنے حصار میں جکڑا۔ ارحا کے ہاتھوں سے فائل چھوٹ کر زمین پر گری تھی۔ کچھ راز راز ہی رہیں تو اچھا ہوتا ہے، اگر ظاہر ہو جائیں تو خطرناک بن جاتے ہیں۔ ارحام خانزادہ کی گہری سرگوشی اور اس کی سانسوں کی تپش اپنے کان پر محسوس کرتے ارحا کانپ اٹھی۔ ارحام خانزادہ اسے اپنی باہوں میں اٹھاتا اپنے بیڈ روم کی جانب بڑھا۔ اندر داخل ہوتے ہی وہ اسے بیڈ پر لٹاتا خود بھی اس کے ساتھ لیٹ کر اسے اپنے حصار میں لے گیا تھا۔ بیبی گرل، سو جاؤ، خود کو تھکاؤ مت، جب تک میں نہ چاہوں تم مجھ سے دور نہیں جا سکتی۔ ارحا نے خوف سے کانپتے ہوئے اس کے حصار سے نکلنا چاہا تو ارحام نے اسے پوری طرح خود میں قید کر لیا۔ اس کی گہری سرگوشی کے ساتھ لبوں کا مدھم سا لمس اپنے کانوں پہ محسوس کرتے ارحا جلدی سے آنکھیں موند گئی تھی۔ اگلی صبح ارحا کی آنکھ کھلی تو ارحام کمرے میں نہیں تھا۔ کل رات جو انکشاف اس پر ہوا تھا وہ ارحا کو بری طرح خوف زدہ کر گیا تھا۔ ارحا نے جلدی سے اپنا موبائل تلاش کرتے اپنے والدین سے رابطہ کرنا چاہا تھا۔ وہ انہیں سب بتا دینا چاہتی تھی۔ اسے اس شخص سے اب خوف محسوس ہو رہا تھا۔ بہت کوششوں کے بعد بھی وہ جب ان سے کانٹیکٹ نہ کر پائی تو اس کا دل کسی انہونی کے احساس سے دھڑکا تھا۔ کہیں ان کو کچھ ہو تو نہیں گیا تھا، کہیں اس شخص نے ان کو کچھ کر تو نہیں دیا تھا۔ یہ سب سوچیں اسے بری طرح بے چین کر گئی تھی۔ وہ جلدی جلدی چینج کر کے نیچے آئی تھی۔ اس نے باہر جانا چاہا تو گارڈز نے اسے روکنے لگے تھے کہ اس کا باہر جانا منع ہے۔ باس نے ان کو سختی سے منع کیا ہے اور ان کی اجازت کے بغیر اسے کہیں نہ جانے دیا جائے۔ یہ سب سن کر ارحا مزید خوفزدہ ہوئی تھی کہ کیا وہ اس شفاق شخص کے پاس قید ہو گئی تھی اور اس کے ماں باپ وہ کہاں ہیں۔ ارحا ڈرتے ڈرتے ارحام کی جم میں داخل ہوئی۔ سامنے ہی وہ نیلی آنکھوں والا نوجوان ویٹ لفٹنگ کر رہا تھا۔ شرٹ کے ساتھ آج ویسٹ بھی ایک طرف پری تھی۔ وہ شاید اس کا لحاظ کرتے ہوئے ہی شام کی ورک آؤٹ کرتے ہوئے ویسٹ پہن کر رکھتا تھا۔ اس کے باڈی بلڈر وجود کے پھولے ہوئے مسلز اور ایبس دیکھ کر ارحا کی آنکھیں پھیلی تھی۔ مجھے اپنے گھر جانا ہے، اپنے بابا کے پاس۔ ارحام کی گہری نیلی سوالیہ نگاہوں کو خود پر مرکوز پا کر ارحا کے لبوں میں جنبش اختیار کی تھی۔ بیبی گرل، اب تم شادی شدہ ہو، یہی تمہارا گھر ہے اور اب تم بچی نہیں ہو جو بابا بابا کرتی رہو۔ Now you have handsome husband, so اب مجھ پر توجہ دو، get out۔ ارحام خان زادہ نے پلے فل انداز میں کہتے ہوئے اسے آنکھوں سے پاس آنے کا اشارہ کیا تو ارحا سٹپٹا کر مزید چند قدم پیچھے ہوئی تھی۔ دیکھیں ارحام، میری امی اور بابا بے قصور ہیں، آپ انہیں کچھ مت کہیے گا، میں کسی کو کچھ نہیں بتاؤں گی، پر آپ پلیز مجھے ان سے ایک بار ملنے دیں۔ ارحا نے روحان سے انداز میں کہا تو اس کی باتوں کا مطلب سمجھتے ہوئے ارحام ویٹ نیچے رکھ کر اس کے قریب آیا تھا۔
پہلے تو بیبی گرل تمہیں ان لبوں پر ماسٹر ہی سوٹ کرتا ہے، سو کال می ماسٹر اوکے، اور سیکنڈ تمہارے ماں باپ بالکل ٹھیک ہے اور جب تک تمہارے لب خاموش رہیں گے وہ ٹھیک ہی رہیں گے، اور لاسٹ میں تمہارا ماسٹر ہی ہوں۔ ماسٹر نہیں، یقین کرو، ارحام نے گمگیر آواز میں اسے کہتے ہوئے اچانک اپنا انگوٹھا اس کے لبوں پر پھیرا تو ارحا گڑبڑا کر پیچھے ہوئی تھی۔ کیا اس نے اس کی اس دن والی بربراہٹ سن لی تھی؟ ارحام اسے کمرے میں تھامے اپنے قریب کرتا اچانک ہی اس کے ماتھے پر لب رکھ گیا۔ ارحا مقابل کے لمس پر کام کر اپنی آنکھیں موند گئی تھی۔ ارحام نے اس کی بند آنکھوں کو دیکھتے ہوئے اس کے چہرے پر پھونک ماری تو ارحا نے فوراً آنکھیں کھولی۔ ارحام کچھ دیر اس کی معصوم آنکھوں میں دیکھتا رہا، پھر اسے اپنے حصار سے آزاد کر گیا۔ ارحا بھاگ کر وہاں سے نکلی تھی جبکہ وہ اسے جاتا ہوا دیکھ رہا تھا۔ ان کی شادی کو 3 ہفتے ہو گئے تھے۔ ارحا ارحام کے خوف سے اس کی ہر بات خاموشی سے مان لیتی تھی، مگر اس کا دل مطمئن نہیں تھا۔ وہ اپنے سامنے اس کی بات اس کے والدین سے بھی کروا چکا تھا۔ ارحام کے ہی حکم پر ارحا نے اس کو اپنی خیریت کا بتاتے ہوئے انہیں بتایا تھا کہ وہ ارحام کے ساتھ دوسرے شہر میں ہے، جس پر وہ دونوں مطمئن ہو گئے تھے۔ ارحام نے اس کے لیے فیمیل میٹس رکھی تھی جو اس کے تمام ضروریات کا خیال رکھتی تھی۔ ارحا بظاہر تو خاموش تھی مگر اندر سے وہ بہت ہی ڈری ہوئی تھی۔ وہ شخص آج بھی اس کے دل کا مکین تھا، وہ آج بھی اس سے محبت کرتی تھی، مگر اس کی حقیقت جان کر اس کے دل پر اس کا خوف بیٹھ گیا تھا جسے وہ چاہ کر بھی نکال نہیں پا رہی تھی۔ اس دن ارحام اپنے ایک ضروری میٹنگ کے لیے مینشن سے باہر جا رہا تھا۔ اس کے ساتھ گارڈز کی ایک بہت بڑی فوج تھی۔ ارحام نے اپنے کمرے کی کھڑکی سے گاڑیوں کی ایک لمبی قطار گیٹ سے باہر نکلتی دیکھی تھی۔ اس نے گھوم پھر کر مینشن کا جائزہ لیا تو اب مینشن میں گنے چنے گارڈز ہی تھے۔ زیادہ تر گارڈز ارحام خانزادہ کے ساتھ جا چکے تھے۔ اس کے لیے رکھی گئی میٹس کو وہ کاموں میں الجھا چکی تھی۔ گیٹ پر موجود گارڈز جب کچھ دیر کے لیے گشت کرتے ہوئے گیٹ سے ہٹے تو ارحا جو کہ لان میں ہی بیٹھی تھی کسی موقع کی تلاش میں تھی۔ اس موقع کو غنیمت جان کر وہ تیزی سے دھڑکتے دل کے ساتھ دروازے کی جانب بڑھی تھی۔ آج شاید قسمت اس کے ساتھ تھی جو وہ اس عقوبت خانے سے نکل گئی تھی۔ وہ رکشہ لے کر پولیس اسٹیشن پہنچی تھی۔ اس کا نام ارحام خان زادہ ہے۔ وہ بہت خطرناک انسان ہے۔ اس نے میری آنکھوں کے سامنے اتنی آسانی سے کسی کو مار دیا۔ اس نے دھوکے سے شادی کر کے مجھے اپنے مینشن میں قید کر لیا اور مجھے میرے والدین کو بھی دھمکی دی ہے کہ اگر میں نے اس کے خلاف کچھ بولا تو میرے ماں باپ کو بھی نقصان پہنچائے گا۔ میرے پاس اس کے خلاف تمام ثبوت موجود ہے، یہ دیکھیں سر، پلیز آپ مجھے اور میرے ماں باپ کو اس شخص سے بچا لیں۔ ارحا نے روتے ہوئے پولیس آفیسر سے تمام احوال بیان کیے تھے۔ اوکے میڈم، آپ مجھے 2 منٹ دیں، میں ذرا اپنے سینئر سے بات کر کے آتا ہوں۔ پولیس والا یہ کہتا اپنے آفس سے باہر آیا تھا اور کسی کو فون ملانے لگ گیا۔ سر، ہمارے پاس آپ کی بیوی آئی ہے آپ کے خلاف ثبوت لے کر، اب کیا کرنا ہے؟ مقابل کی بات پر دوسری جانب ارحام خانزادہ کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ ابھر کر معدوم ہوئی تھی۔ اسے مطمئن کر کے واپس مینشن جانے کا بولو، یہ کہہ کر کہ بہت جلد آپ کی درخواست پر کارروائی کی جائے گی۔ ارحام خانزادہ کی حکم پر وہ جی سر بول کر ارحا کے پاس آیا تھا۔ ارحا اس پولیس والے کی بات پر عمل کرتی دوبارہ مینشن آ گئی تھی۔ ارحام خان زادہ رات کو واپس آیا تو ارحا آج ہوئے واقعے کی وجہ سے بری طرح خوف زدہ ہوئی۔ پہلے ہی کھانا کھا کر سونے کے لیے لیٹ گئی تھی، اس ڈر سے کہ کہیں ارحام کو یہ بات پتہ نہ چل جائے کہ وہ آج مینشن سے باہر نکل کر اس کے خلاف پولیس اسٹیشن گئی تھی۔ ارحام خان زادہ نے ایک نظر سونے کی ایکٹنگ کرتی ارحا پر ڈالی جو یقیناً اتنا بڑا کارنامہ انجام دینے کے بعد اب اس سے خوف سے سونے کا ناکام ایکٹنگ کر رہی تھی، اور پھر سر جھٹک کر چینج کر کے اس کے برابر میں آ کر لیٹا۔ ارحا اپنی سانسیں روک گئی تھی، مگر اگلے ہی پل ارحام نے ہمیشہ کی طرح اسے اپنے حصار میں قید کرتے آنکھیں موندی تھی تو ارحا کی اب بھی سانس بحال ہوا تھا۔ 3 4 دنوں بعد ہی خان مینشن پر ریڈ پڑی تھی اور اے ایس پی بھاری نفری کے ساتھ مینشن میں داخل ہو کر ارحام خانزادہ کو گرفتار کر گیا تھا۔ ارحا نے سانس روک کر اپنے سامنے کھڑے اس شخص کو ہتکڑی میں جکڑا دیکھ کر جسے آج بھی اس کا دل شدت سے چاہتا تھا، مگر وہ ایک مجرم تھا۔ اس کا آزاد رہنا بہت سے معصوم لوگوں کے لیے خطرہ تھا، اس ملک کے لیے خطرہ تھا۔ اس کا دل مر گیا تھا مگر اس کا ضمیر مطمئن تھا۔ اس نے اپنی محبت کی بجائے حق کو چنا تھا، اپنے رب کی رضا کے لیے، اپنے وطن کے لیے اس نے اپنی چاہت، اپنی محبت قربان کر دی تھی۔ اس کا دل ساکن تھا مگر وہ مطمئن تھی۔ ارحام خانزادہ کو پولیس اہلکار ہتھکڑی لگا کر باہر وین کی جانب لے جا رہے تھے جب اس نے اچانک ہی پلٹ کر اس معصوم مگر نڈر سی لڑکی کو دیکھا تھا۔ وہ اسے دیکھ کر مسکرایا تھا اور پھر اہلکاروں کے ساتھ وہاں سے اوجھل ہو گیا تھا۔ وہ آخری مسکراہٹ ارحا کے دل میں اٹک گئی تھی۔ وہ یہ مسکراہٹ شاید کبھی نہ بھلا پاتی۔
یہ रोग शायद तमाम उम्र रहने वाला था, मगर वो इसके साथ रहती तो चाहे वो इसे दुनिया की सारी खुशियां ही क्यों न दे देता, वो हमेशा बेसुकून रहती। वो अपने घर आ गई थी। इसने अपने वालिदैन को सब कुछ बता दिया था, जिस पर इसके वालिदैन ने इसके सही सलामत वापस आने पर खुदा का शुक्र अदा किया। इसे वापस आते 1 हफ्ते हो गया था, और 1 हफ्ते में वो बिल्कुल खामोश सपाट सी रहती थी। इसकी जिंदगी के रंग वो शख्स अपने साथ ले गया था। वो इसकी जुदाई पर रो भी नहीं पाई थी। इसने खुद इसे खुद से दूर किया था, और अब वो किस हक से आंसू बहाती। दिन यूं ही सुस्त रवि से चल रहे थे। वो भी एक उदास सी शाम थी, जब वो अपने कमरे में खामोश से बैठी हुई थी। बाहर कुछ अलग तरह की हलचल सी मची थी, शायद कोई मेहमान आया था। वो इस सब से बेनियाज गुमसुम सी अपने ही ख्यालों में मगन बैठी थी। कोई दरवाजा खोलकर अंदर आया था। जब सहने की हिम्मत ना हो तो इतने बड़े फैसले नहीं करने चाहिए। इसकी आवाज एरा इसकी आवाज पर एरा बुरी तरह उछली थी। खौफजदा निगाहों से रुख मोड़ा तो पीछे ही वो नीली आंखों वाला नौजवान ब्लैक शर्ट और जीन्स में मलबूस खड़ा था। इसे यहाँ देखकर एरा खौफ से जम गई थी। क्या ये वो जेल में नहीं है? वो यहाँ कैसे? और अगर वो बाहर आ गया तो क्या इसे ये भी पता चल गया कि इरहा ने ही इसे जेल में डलवाया है? अगर ऐसा था तो यकीनन अब उससे और उसके वालदैन से बदला लेगा। डरो मत, मैं कोई बदला बदला लेने नहीं आया, बल्कि तुम्हें लेने आया हूँ। इरहम खानजादा ने बेड पर इसके साथ बैठते हुए अपनी जेब से एक कार्ड निकालकर इसकी जानिब बढ़ाया। इरहा ने डरते डरते इसके हाथ से कार्ड लेते खोल कर देखा तो अगले ही पल इसकी आंखें बेयकीनी से फैली, क्योंकि कार्ड पे इरहाम खानजादा की यूनिफॉर्म में मलबूस तस्वीर के साथ मेजर इरहाम खानजादा लिखा था। ये कैसे? आप तो गैंगस्टर! इरहा ने नाम संजी से मुंह खोला। इसे देखा तो इरहाम की एक क्यूट सी अंदाज पर हंसते हुए झुककर बेइख्तियार इसके गाल पर अपने लब रख गया। इरहा शर्म के मारे लाल होती बेइख्तियार थोड़ी पीछे हुई थी, जिस पर इरहाम ने हमेशा की तरह इसे अपने हसार में लेते अपने पास किया था। मैं मेजर ही हूँ। वो एक मेंशन की खातिर एक क्रिमिनल को पकड़ने के लिए ये रोल प्ले करना पड़ा। इरहाम ने इसे मोहब्बत भरी निगाहों से देखते हुए बताया तो इरहा की निगाहों की तपिश सुर्ख होती इधर-उधर देखने लगी। लेकिन फिर आपको पुलिस ने अरेस्ट क्यों किया था? इरहा ने एक और उलझन बयान की। वो तो हमारे प्लान का एक हिस्सा था। इन लोगों के लिए बहुत से सीक्रेट्स थे मेरे पास। इसलिए मेरे अरेस्ट होने की खबर वो यकीनन मुझ तक पहुंचने के लिए मेरा पीछा करते। और तब हमारे जाल में फंस जाते, और अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा ही हुआ। हमारा मिशन कामयाब रहा। इरहम खानजादा ने उसे मुकम्मल तफसील बताई थी। आई एम सॉरी, मैंने बगैर कुछ भी सोचे समझे आपके खिलाफ सबूत पुलिस को दे दिए। तमाम बातें जानने के बाद इरहा को अपनी बेवकूफ़ी पर अफसोस हुआ था। यकीनन इसके इस अमल पर इरहाम को बुरा लगा होगा। अगर आप ऐसा नहीं करती तो मुझे पता कैसे चलता कि मेरी बीवी इस कदर अपने रब और अपने मुल्क से वफादार है कि अपनी मोहब्बत भी कुर्बान कर सकती है। इरहाम ने मुस्कुराकर इसके बाल कान के पीछे किए थे। आपको किसने कहा मुझे आपसे मोहब्बत है? इरहा ने इसके बात पर ब्लश करते हुए कहा। आपकी आंखों ने। इरहाम ने जज्बात के आलम में कहा था। और आपको मुझसे मोहब्बत नहीं है क्या? इसकी बात पर इरहा ने मुस्कान लबों पर दबाते हुए पूछा। मुझे आपकी आंखों में नजर आती मोहब्बत से मोहब्बत है, इरहाम ने रोमानी अंदाज में कहते हुए इसे अपने सीने में छुपा लिया था।